منتظر کب سے تحیر ہے تیری تقریر کا، بات کر تجھ پر گماں ہونے لگا تصویر کا، رات کیا سوئے کہ باقی عمر کی نیند اڑ گئی، رات کیا سوئے کہ باقی عمر کی نیند اڑ گئی، خواب کیا دیکھا کہ دھڑکا لگ گیا تعبیر کا، جس طرح بادل کا سایہ پیاس بھڑکاتا رہے، میں نے یہ عالم بھی دیکھا ہے تیری تصویر کا، عشق میں سر پھوڑنا بھی کیا کہ یہ بے مہر لوگ، عشق میں سر پھوڑنا بھی کیا کہ یہ بے مہر لوگ، جوئے خون کو نام دے دیتے ہیں جوئے شیر کا، جس کو بھی چاہا اسے شدت سے چاہا ہے فراز، سلسلہ ٹوٹا نہیں ہے درد کی زنجیر کا۔ کیا کہنے بھائی۔